जाने गिरामी जिन के तोहफे नबी की बेटी नबी के नवासे ने कबूल फरमा लिए, जिस जगह पर वो आराम फरमा है तो जिनके तोहफे उन्होंने कबूल फरमाए हैं खुद उनकी शान का आलम क्या हो। सुभान अल्लाह। अज़ीज़ान गिरामी कोई सूरज का इनकार करे, चांद का इनकार करे तो चांद और सूरज को फर्क नहीं पड़ता। बिला तशबीह बिला मिसाल बात समझाने के लिए की जाती है। ये वो है जिनसे सूरज भी रोशनी मांगता है, जिनसे चांद भी रोशनी मांगता है। अज़ीज़ान गिरामी कोई उन हस्तियों का इनकार करे तो अपना अकीदा को खराब करेगा, अपनी आखिरत को खराब करेगा, उनकी शान में कमी आने वाली नहीं है। बेशक अज़ीज़ान गिरामी उनके तोहफे अल्लाह के नबी ने कबूल फरमाए, उनके तोहफे अल्लाह के नबी की बेटी ने कबूल फरमाए, नवासे रसूल जन्नत के मालिक ने कबूल फरमाए। फिर आज भी अगर 1400 साल के बाद हजरत सैयदना उस्मान गनी की जात पर हरफ उठाए, उंगली उठाए तो अज़ीज़ान गिरामी उसकी अपनी कोताही। और अज़ीज़ान गिरामी मुख्तसर आप खलीफा बने तो अज़ीज़ान गिरामी आज दुनिया के अंदर एक छोटा सौदा, कोई छोटा सा चेयरमैन बन जाए इलाके में, जिसकी मियाद भी मुकर्रर है कि 5 साल बाद उसका ओहदा खत्म हो जाएगा। अज़ीज़ान गिरामी फकत दुनिया का एक छोटा सा होता है, उसकी शान और शौकत का कोई अंदाजा नहीं लगा सकता, उसके प्रोटोकॉल का कोई अंदाजा नहीं लगा सकता। लेकिन जनाब उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 36 लाख मुरब्बा मील के हाकिम, पैबंद लगा हुआ लिबास, पैबंद लगा हुआ लिबास। जब एक सफीर आपसे मिलने के लिए आया तो आपको क्या देखता है कि तपती हुई रेत पर ईंट का सरहाना बनाकर और आपकी साइड में कोड़ा रखा है जो आप उम्मी तौर पर हाथ में रखते थे, आप आराम फरमा रहे हैं, गहरी नींद सो रहे हैं। तो सफीर के तारीखी अल्फाज उसने कहा, ऐ उमर आपने इंसाफ किया, आपको तपती हुई रेत पर भी नींद आ गई। हमारे हुक्मरानों ने इंसाफ नहीं किया, उनको रेशम के बिस्तर पर महल्लात में भी नींद नहीं आती। अज़ीज़ान गिरामी आज शान का अंदाजा लगाए कि आप आराम फरमा हैं। उस वक्त मदीना की हुदूद से बाहर जो गार थे उनमें आग लग गई, आग फैलने लगी, मदीना के हुदूद में आने लगी। हजरत तमीम दाई आए दौड़कर, ऐ अमीरुल मोमिनीन आग आ रही है, मदीने के अंदर फैल गई तो बड़ा नुकसान होगा। आपने अपने सर मुबारक से दस्तार उतारी और आपने कोड़ा अता फरमाया तमीम दारी को। आपने फरमाया जाओ आपको जाकर उमर का पैगाम सुना दो कि अगर जमीन पर उमर इंसाफ कर रहा है, उमर का कोड़ा भी देख लो, उमर के दस्तार भी देख लो, अगर इंसाफ का निजाम चल रहा है तो फिर वापस चले जाओ। जनाब उमर की दस्तार को देखकर आग पीछे पलट गई। जनाब उमर वो है दरियाए नील रुका, आपके पास है लोग हुजूर, हर साल एक नौजवान लड़की को ज़िबा करके हलाल करके उसको डाला जाता है, तब जाकर नील चलता है। आपने रुका लिखा, आपने फरमाया है नील अगर तू चलता है रब के हुक्म से तो जारी रहे, अगर अपनी मर्जी से चलता है तो हमें तेरी कोई जरूरत नहीं है। आग के नाम पर रुका जाता है, दरियाए नील जारी हो जाता है। और एक शख्स आपके पास आया, लोंडी आपके पास आई, हुजूर मैं तेल लेकर जा रही थी, मेरा तेल जमीन पर गिर गया, हुजूर मेहरबानी फरमा दें, खुदा के लिए मेरी मालकन नाराज होगी, बड़ी सख्त है। आप गए, आपने फरमाया ऐ जमीन अगर तुझ पर उमर ने इंसाफ किया है तो फौरन इसका तेल वापस कर दे। जिसकी बादशाहत इतनी शान वाली हो, आग भी उसका कहा माने, दरिया भी उसका कहा माने, शेर और बकरी एक काट से पानी पिए, जमीन तेल वापस कर दे। जिसकी हुक्मरानी का सिक्का जमीन पर भी चले, पहाड़ों पर भी चले, दरियाओं पर भी चले, उसकी शान को बयान कौन कर सकता है। सुभान अल्लाह। और अज़ीज़ान गिरामी बादशाह ईरान ने आपके पास तोहफे भेजे, तीन तोहफे। अब सफीर आपको तलाश करता हुआ आया, उसने कहा कि मुसलमानों का बादशाह कहाँ रहता है। कहा गया कि जाओ मस्जिद नबी के बाहर जो शख्स गारा बना रहा होगा वही मुसलमानों का हाकिम है। वो आया, देखा कि आप गारा बना रहे हैं। उसने कहा हुजूर आप अमीरुल मोमिनीन होकर गारा बना रहे हैं। आपने फरमाया कि मेरी हकीकत तो ये है कि मुझसे 6 ऊंट की लाइन सीधी नहीं होती थी। रब ने जब
مجھے دین عطا فرمایا، مشرق سے لے کر مغرب تک پوری کائنات سیدھی ہو چکی ہے۔ آپ نے فرمایا جس دین نے یہ برکتیں عطا کی ہیں اس دین کی تعلیم کو کیسے چھوڑ دوں؟ اس نے کہا حضور 3 تحفے لے کر آیا ہوں۔ سب سے پہلا تحفہ کہا یہ حضور خوشبو ہے، ایک قطرہ بھی اگر آپ روڑی پر بھی ڈال دیں، گندگی پر بھی ڈال دیں تو اس کی خوشبو پوری گندگی پر غالب آ جائے گی۔ آپ نے وہ پوری شیشی گارے کے اندر ڈالی، آپ نے فرمایا یہ گارا مسجد نبوی کی چھت پر جائے گا اور مسجد نبوی کے اندر سب نماز ادا کریں گے، سب کے حصے میں اس کی خوشبو آ جائے گی، سب اس کی خوشبو لیتے رہیں گے۔ انہوں نے کہا حضور یہ زہر ہے، ایک قطرہ بھی اگر آپ دشمن کو دیں گے، ایک قطرہ بھی، تو وہ ہمیشہ کے لیے جہنم مواصل ہو جائے گا، ہلاک ہو جائے گا۔ آپ نے فرمایا یہ تو کافر ہے، تیرا عقیدہ ہے زہر پینے سے موت آتی ہے، عمر کا عقیدہ یہ ہے کہ موت میرے رب کے حکم سے آتی ہے۔ آپ نے فرمایا تو نے ایک قطرہ کہا تھا، آپ نے ساری شیشی پی لی۔ وہ حیران و پریشان آپ کو دیکھتا ہے، اس نے کہا حضور یہ تیسری ہمارے پوری بادشاہت کی سب سے حسین ترین لڑکی، اس کو اپنے نکاح میں لے آئے۔ آپ نے فرمایا جاؤ مدینے کے اندر اعلان عام کرو۔ آپ نے فرمایا پتہ کرو کہ کون ہے جو بغیر نکاح کے ہے۔ پتہ کیا گیا ایک حبشی سیاہ فام غلام۔ آپ نے فرمایا نکاح کرنا چاہو تو اس نے کہا حضور حیثیت نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا تیرا خرچ میں اٹھاؤں گا، ذمہ داری میں برداشت کروں گا۔ نکاح کرنے کے بعد آپ نے اس لڑکی کے سر پر ہاتھ مبارک رکھا اور فرمایا اے بیٹی آج کے بعد تیرا رشتہ میرے ساتھ باپ اور بیٹی کا ہے، اگر تیرا شوہر تیرے ساتھ زیادتی کرے تو ایران کی طرف مت دیکھنا بلکہ میری طرف دیکھنا، تیرے ہر دکھ کا مداوع عمر بن خطاب کرے۔ سبحان اللہ۔ عزیزان گرامی یہ تھے ہمارے اسلاف، یہ تھے ہمارے سروں کے تاج، یہ تھے ہمارے حکمران۔ عزیزان گرامی آپ کے الفاظ تاریخ کا عظیم ترین حصہ کہ آپ نے فرمایا اگر فرات کے کنارے کتا بھی پیاسا مر گیا تو عمر کو اس کا جواب دینا ہوگا۔ آج عزیزان گرامی اگر آپ سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں تو بلوچستان کے اندر جو تباہی آئی، سیلاب آیا، عزیزان گرامی یہ پہلی بار نہیں آیا۔ دکھی دل کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں ہر سال بعد 2 سال بعد فلڈ آتا ہے، ہر بار بلند و بام دعوے کیے جاتے ہیں، ہر بار حکمران اکھاڑے میں آتے ہیں، کبھی 5 لاکھ امداد کا اعلان کیا جاتا ہے، کبھی 10 لاکھ امداد کا اعلان کیا جاتا ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ کیا انسانی جان کی قیمت چاہے سونے کے برابر کسی کو پیسے دے دیے جائیں، کیا اس کی جان کی قیمت کا مداوع ہو سکتا ہے؟ جن کے پیارے بچھڑ چکے ہیں عزیزان گرامی، ہر بار امداد کی جاتی ہے لیکن سیلاب کے لیے کوئی حکمت عملی نہیں بنائی جاتی، کبھی ڈیم نہیں بنایا گیا اس ملک میں، کبھی پانی کی صورتحال کو سنبھالنے کے لیے کوئی پلاننگ نہیں کی گئی۔ جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اطلاع آئی، آپ کے پاس اطلاع کیا آئی کہ پل ٹوٹا، کمزور تھا، بکری وہاں سے گری، اس کی لاش ٹوٹ گئی، رو پڑے۔ غلام نے کہا حضور والا کیوں روتے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ رب نے پوچھ لیا اے عمر تیرے دور میں پل اتنا ناقص کیوں تھا کہ میری بے زبان مخلوق کی ٹانگ ٹوٹ گئی۔ اس بات پر بھی رو رہے تھے اور آپ نے آپ کے ہاتھ میں کوڑا رعایا کی خبر گیری کرتے۔ عزیزان گرامی آپ کا گزر ہوا، ایک خیمے میں آپ نے دیکھا اکیلی بوڑھی اماں، آپ اس کے پاس تشریف لے کر کے آپ نے فرمایا آپ کا آگے پیچھے، اس نے کہا کوئی نہیں۔ آپ نے فرمایا کیا کر رہی ہو؟ کہنے لگی کہ عمر کی جان کو رو رہی ہے کہ عمر مجھے بھول گیا ہے، میرے پاس کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، میرے پاس گھر میں راشن لانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا عمر کو کیا خبر، تو اتنی دور رہتی ہے؟ تو اس بوڑھی اماں نے بڑا پیارا جواب دیا کہ اگر عمر مجھے نہیں جانتا تو عمر اپنی حکومت وہاں تک قائم کرے جہاں تک وہ لوگوں کی امداد کر سکتا ہے۔ پھر آپ نے غصہ نہیں کیا، جلال والے تھے، آپ نے جلال نہیں کیا بلکہ آپ رو رو کر اس سے معافی مانگنے لگے۔ دل کے اندر خوف خدا تھا۔ عزیزان گرامی یہ حکومت آنی جانی ہے لیکن بہرحال ہر ایک چیز کا حساب ہوگا۔ میرا آقا امام الانبیاء نے فرمایا کلکم راعٍ و کلکم مسئول، کہ تم میں سے ہر وہ شخص جس کو عہدہ دیا گیا، جس کو ذمہ داری دی گئی،
क़यामत के दिन उससे उसकी जिम्मेदारियों से मुताल्लिक ज़रूर पूछा जाएगा। आज ओहदे इंजॉय कर रहे हैं, प्रोटोकॉल को इंजॉय कर रहे हैं, ये प्रोटोकॉल तो ख़त्म हो जाएगा, लेकिन इसका हिसाब बहुत मुश्किल होगा। अज़ीज़ान गिरामी, हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप बैठे अमीरुल मोमिनीन बनने के बाद चंद बच्चियां आई, आकर अर्ज करने लगी, आए अमीरुल मोमिनीन, मेरी वालिदा ने पैगाम भेजा है कि हमारे घर में कोई मर्द नहीं है, बकरियां तो हम जैसे तैसे चरा लेती हैं, अगर आप मेहरबानी फरमाते, पिछले खलीफा हमारे घर आते भी थे, बकरियों का दूध भी निकाल कर देते थे, हमारी जरूरत को भी पूरा करते थे। अज़ीज़ान गिरामी, आपकी आंखों में आंसू आए, आपने फरमाया रब्बे काबा की कसम, अबू बकर सिद्दीक खुद चले गए, लेकिन हमें बहुत बड़ी जिम्मेदारी देकर गए, बहुत बड़ी जिम्मेदारी देकर गए। ये था रियासत मदीना, ये थी रियासत मदीना की अगली तस्वीर। हजरत सैयदना उमर बिन खत्ताब ने एक यहूदी को बाजार के अंदर भीख मांगते हुए पाया। आपने फरमाया कि तुझे पता नहीं कि नबी के शहर में मांगना मना है, यहाँ तो बिन मांगे मिल जाता है। तो उसने कहा हुजूर वाला मैं नबीना हूँ, कमा नहीं सकता। आपने उसका हाथ थामा, मौला कायनात हजरत अली मुर्तज़ा के हाथ में दिया और फरमाया, ऐ अली, आज से ये जाने, इसका खर्चा जाने और आप जाने, इसके तमाम खर्चे आप पूरे करेंगे। जनाब अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मुस्कुरा कर लब्बैक कहा। जब यहूदी का आपने हाथ थामा, यहूदी ने कहा हुजूर, दुनिया का खर्चा बाद में पूरा कीजिएगा, पहले मेरे दिल को भी पाकीज़गी अता फरमाइए। सुभान अल्लाह। ये थे हमारे बुजुर्गान दीन के किरदार, उनकी मोहब्बतें, उनकी जिम्मेदारियां। अज़ीज़ान गिरामी, और इनका आपस में रिश्ता कितना अजीज था। हजरत उमर पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में एक शख्स ने आकर आपके दरबार में चंद बातें कही और उसने कहा, ऐ उमर, मैं जो हक है इसको नापसंद करता हूँ, और कहने लगा कि मैं फितने को पसंद करता हूँ। तीसरे नंबर पर उसने कहा कि मैं यहूदियों को और ईसाइयों को सच्चा मानता हूँ। चौथे नंबर पर उसने कहा, जो चीज़ अभी आई नहीं है उस पर मैं ईमान रखता हूँ। आपने फरमाया इसकी बातें कुफर के अंदर हैं। आपने फरमाया जाओ और इसे जाकर कोड़े मारकर सजा दो। जनाब मौला अली मुश्किल कुशा तशरीफ लाए। याद रखें कि दौर अबू बकर सिद्दीक का हो, दौर हजरत उमर पाक का हो, दौर हजरत उस्मान गनी का हो, हजरत अली हर दौर के अंदर काज़ी उल क़ज़ात थे। आप चीफ जस्टिस ऑफ रियासत मदीना थे। आप तशरीफ लाए, आपने फरमाया, ऐ उमर, ऐ अमीरुल मोमिनीन, आपने सजा सुनाने में थोड़ी जल्दी की है। जनाब अली मुर्तज़ा शेर खुदा ने फरमाया, ऐ उमर, इसने जो बातें कही हैं वो बिल्कुल सच कही हैं। आपने फरमाया, सुने ये क्या कह रहा है। आपने फरमाया, सबसे पहले इसने कहा कि जो हक है उसको मैं नापसंद करता हूँ। रब कुरान में फरमाता है, वजाअत शकरतुल मौत बिल हक, कि मौत की सख्ती बिल्कुल हक है। अगर वो मौत की सख्ती को नापसंद करता है तो वो काफिर हरगिज नहीं है, वो गुनहगार हरगिज नहीं है। दूसरे नंबर पर उसने कहा, मैं फितने को पसंद करता हूँ। रब ने फरमाया, वालमू अन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फितना, बेशक तुम्हारा माल और औलाद तुम्हारे लिए फितना है, आजमाइश है। अगर ये अपनी औलाद से और अपने माल से प्यार करता है तो ये मुजरिम नहीं है। तीसरे नंबर पर इसने कहा, मैं यहूदियों को भी सच्चा जानता हूँ, ईसाइयों को भी सच्चा जानता हूँ। रब का कुरान पहला पारा, वकालत यहूद लैसत नसारा अला शै, वकालत नसारा लैसत यहूद अला शै। यहूदियों ने कहा ईसाई झूठे, ईसाइयों ने कहा यहूदी झूठे। रब का कुरान कहता है दोनों सच्चे हैं, दोनों ही झूठे हैं। दोनों ने सच कहा। यहूदियों ने कहा ईसाई झूठे, रब ने फरमाया ये सच कहते हैं, वाकई झूठे। ईसाइयों ने कहा यहूदी झूठे, रब ने फरमाया सच कहते हैं, वो झूठे। आपने फरमाया ये भी तो यही कह रहा है, ईसाई भी झूठे, यहूदी भी झूठे, मैं दोनों को इस बात में सच्चा मानता हूँ। चौथे नंबर पर इसने कहा, जो अभी आई नहीं है उस पर ईमान लाता हूँ। क़यामत अभी आई नहीं है, ये क़यामत पर ईमान लाता है। आपने फरमाया, ऐ अली, अगर आज तू ना होता तो उमर हलाक हो जाता। अल्लाह, अगर तू ना होता तो उमर हलाक हो जाता। अज़ीज़ान गिरामी, साबित हुआ
کہ ذکر صحابہ ہو یا ذکر اہل بیت ہو، دونوں آپس میں مطابقت رکھتے ہیں، دونوں کی آپس میں متفق علیہ محبت ہے، کہیں پر کوئی مقابلہ نہیں ہے، کہیں پر کوئی اختلاف نہیں ہے، بلکہ ہر بات میں ان کا مشن بھی ایک ہے، ان کی رائے بھی ایک ہے۔ اور جناب سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ کا وقت شہادت قریب آیا، کیونکہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے ہی آپ کے بارے میں یہ خبر عام فرما دی تھی، میرے آقا امام الانبیاء نے کہ اے عمر، رب تجھے شہادت والی موت عطا فرمائے گا۔ اب حالت نماز میں آپ پر حملہ کیا گیا، فیروز لولو نے آپ پر حملہ کیا، تو حالت نماز میں آپ نے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آگے کیا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف نے مختصر صورت تلاوت کر کے نماز مکمل فرمائی۔ اب صحابہ کرام کی عادت تھی کہ وہ جب نماز ادا کرتے تھے تو کندھے کے ساتھ کندھا ملاتے، جو شریعت کا حکم ہے، تو وہ قاتل کو بھاگنے کا راستہ نہ مل پایا تو اس نے 13 صحابہ پر حملہ کیا، 7 موقع پر شہید ہوئے، 6 زخمی ہو گئے۔ اور جب اس نے دیکھا کہ راستہ بالکل نہیں مل رہا تو اس بدبخت نے چھری اپنے گردن پر پھیر دی۔ آپ نے فرمایا کس نے مجھ پر حملہ کیا؟ کہا حضور فلاں نے۔ آپ نے فرمایا رب کعبہ کی قسم، یہ شکر ہے میرے رب کا کہ میرے خون سے کسی مسلمان کے دامن آلودہ نہیں ہوا، یہ بے ایمان تھا۔ اس کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر تشریف لائے، کھجور کا شربت پیش کیا گیا، وہ پیٹ کے ذریعے نکل گیا، دودھ کا آپ کو پیش کیا گیا پیالہ، وہ بھی پیٹ کے ذریعے نکل گیا۔ اب کمزوری کا عالم ہے، آپ نے اپنے لخت جگر حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ جاؤ حضرت عائشہ صدیقہ کے پاس جا کر میرا سلام عرض کرنا، اور ان کو جا کر یہ کہنا، امیر المؤمنین نہ کہنا، ان کو جا کر کہنا خطاب کا بیٹا عمر آپ سے اجازت کا طلبگار ہے، آپ اس جگہ کی مالکہ ہیں، یہ گنبد خضراء کی جگہ آپ کی ہے، یہ حجرہ آپ کا ہے، اگر آپ چاہیں تو مجھے قبول فرما لیں، تھوڑی سی جگہ مجھے بھی عطا فرما دیں۔ اور فرمایا کہ ان کو مجبور نہ کرنا، ان کو بے بس نہ کرنا، ان کو واسطہ نہ دینا، ان کو قسم نہ دینا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے اور جا کر سارا حال سنایا جناب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ انہوں نے فوراً فرمایا پردے کے پیچھے سے کہ کوئی اپنی قبر کی جگہ کسی کو دیتا نہیں ہے، اور جگہ بھی وہ جہاں سردار انبیاء امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم اور میرے والد گرامی آرام فرما رہے ہیں۔ لیکن اے عمر، تو نے مجھ سے مانگا ہے تو میں اپنی ذات پر آپ کو ترجیح دیتی ہوں۔ جن کے لیے امہات المؤمنین اپنی جگہ وقف کر دیں، ان کی شان کو کون بیان کر سکتا ہے؟ جناب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آج بھی میرے آقا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو مبارک میں آرام فرما ہے۔ کیا یہ شان کم ہے کہ جن کو میرے آقا امام الانبیاء نے دائیں اور بائیں آرام کرنے کے لیے جگہ عطا فرمائی ہے؟ اور میرے آقا امام الانبیاء نے فرمایا رب نے مجھے 2 آسمانی وزیر عطا فرمائے، 2 زمینی وزیر عطا فرمائے۔ میرے آقا نے فرمایا آسمان کے وزیر جبرائیل اور میکائیل ہیں، زمین کے وزیر ابو بکر اور عمر ہیں۔ سبحان اللہ۔ جن کو میرے آقا اپنا وزیر مقرر فرما دیں، جن کو میرے آقا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے تحفے عطا فرما دیں۔ اور عزیزان گرامی، آج ہم میں سے کتنے ہوں گے جو گھر کے اندر اس حال میں پیش آئیں کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ مصر گئے، جب واپس آئے تو آپ کے پاس مال تھا۔ جناب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے بیٹے تیرے پاس مال کہاں سے آیا؟ عرض کی حضور میں مصر گیا تھا، مصر کے گورنر سے میں نے پیسے ادھار لیے، میں نے تجارت کی، رب نے تجارت میں برکت عطا فرمائی، یہ مال میں نے تجارت سے کمایا ہے۔ آپ مصر کے گورنر کے پاس گئے، آپ نے فرمایا تو نے مال دیا تھا؟ عرض کی حضور میں نے دیا تھا۔ آپ نے فرمایا ذاتی جیب سے دیا تھا یا خزانے سے دیا تھا؟ عرض کی حضور مصر کے خزانے سے دیا تھا۔ آپ نے فرمایا کہ تیرے پاس اتنا خزانہ ہے کہ تو ہر بے روزگار کو یہ ادھار رقم دیتا ہے؟ اس نے کہا ہر ایک کو تو نہیں دیتا۔ آپ نے فرمایا پھر میرے بیٹے کو اس لیے دیا کہ یہ امیر المؤمنین کا بیٹا ہے،
آپ نے فرمایا یہ سارا مال جو میرے بیٹے نے کمایا ہے یہ سارا کا سارا مسلمان